कब्रिस्तान में मैं चल रही हूँ, तो वहां पे जब मैं रुकी आके, तो उसमें मेरे रियल लाइफ हस्बैंड के नाम की कब्र पे आके रुकी मैं। ओह माय गॉड। सबके पीछे जिसका हाथ है वो कोई बहुत ऊंची पार्टी है, जो आप लोगों से कहीं ज्यादा ताकतवर और कहीं ज्यादा खतरनाक है। हम जो हैं वो हमारे पास हमेशा रहेगा। जैसे कि हमेशा बहुत आपने आपने सुना होगा चुड़ैलों के बारे में कहानियां, बचपन में सुना के डराया करते थे हमें हमारे बुजुर्ग, और हमेशा से ये एक एक आपकी पिक्चर होती है एक चुड़ैल्स की, या तो वो आप मगरबी उसमें कहानियों में भी देखें या हमारी मशरक की कहानियों में भी देखें, वो एक औरत होती है जो कि बदसूरत होती है, वो एक गुस्से वाली, एक नफरत करने वाली औरत होती है, एक ड्राउनी औरत होती है। चुड़ैल का कॉन्सेप्ट हमारी कम्युनिटी में या सोसाइटी में है वो ये है कि जो औरत अपने लिए आवाज उठाएगी वो बदतमीज है, बदचलन है, वो चुड़ैल है। जो अपने घर में अपने राइट्स के लिए बात करेगी या बाहर किसी और औरत के राइट्स के लिए बात करेगी वो भी बदतमीज है, बदचलन है और चुड़ैल है। सो एनी वुमन जो अपने लिए खड़ी होती है या अपने साथ रहने वाली औरत के लिए खड़ी होती है, उसे माशरे में हमारे वहाँ नॉर्मली बहुत तेज और बहुत चुड़ैल लाइक माना जाता है। वही बात है कि कॉनोटेशन दी हुई है एक लफ्ज को, जिस लफ्ज को जैसे औरतों को चुड़ैल बुलाया जाता है और उनको सिक्लूड किया जाता है सोसाइटी से, इस तरह के वर्ड्स दे के, बदतमीज कह के, चुड़ैल कह के कहा जाता है कि ये औरत ठीक नहीं है, इसे बात मत करो, ये तो बिल्कुल पागल है। तो वो इसीलिए इस तरह की औरतों को बिल्कुल सिक्लूड कर देते हैं सोसाइटी से, क्योंकि वो अपने हकूक के लिए खड़े होना जानती हैं, और अगर उन्हें अपने हकूक नहीं मिलते हैं तो वो फिर उनके लिए लड़ती हैं। आई थिंक इस शो के जरिए सिर्फ एंटरटेनमेंट बेस्ड शो नहीं है, ये रीडेफिनेशन की बात हो रही है कि ये जो टर्मिनोलॉजी है जो कि अक्सर अगेन हमारे खित्ते में स्ट्रॉन्ग खवातीन के साथ जोड़ी जाती है, उसको ओन कर लिया जाए। तो इसका ये मतलब नहीं है कि खवातीन चुपचाप जुल्म भी बर्दाश्त कर लें, अपनी राय ना दे सकें, अपने हक के लिए आवाज ना उठा सकें, तो ये चलाकी अब नहीं चलेगी। और आई एम ओके विथ बीइंग अ स्ट्रॉन्ग लेवल हेडेड मेजर्ड समबडी हु स्टैंड्स अप फॉर ईच अदर्स यू नो अदर वुमेन्स राइट्स। अगर आप उसे चुड़ैल कहते हैं तो मैं बहुत खुशी खुशी चुड़ैल। अगर आपको लगता है कि आपका शौहर बेवफा है और आपको सबूत चाहिए तो आप हमें कॉल करें। जासूसी मैं हाजिर हूं भाजी। निम्रा का तो बहुत रियल कैरेक्टर है, वो अपने घर में भी ऐसे ही इधर उधर कत्ल किया किसी को, बस जेल में गई, किसी ने कुछ बोला तो बस एक स्त्री आएगी गरम सी। निम्रा यू स्टार्ट, यू टेल। बतूल का कैरेक्टर है ऑन द पेज तो आप किसी भी एक्टर के लिए एक बहुत ही ड्रीम कैरेक्टर है, बहुत मजेदार है, उसमें बहुत बहुत एक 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 ग्रेविटी है, उसमें एक बहुत वजनी कैरेक्टर है। वो 20 साल बाद जेल से निकली है तो उसके हालात ने उसे एक बहुत सख्ती में सख्ती से ढाला है। तो एक एक बात जो बतूल में है कि वो माफी नहीं मांगती किसी से, तो उसके बाद मैंने जरा अपना हर बार सॉरी सॉरी कहना कम कर दिया है। थैंक गॉड, थैंक गॉड। ग्रेट, बतूल हैज गिवन यू ऑल द राइट पॉइंट्स टू लिव विद नाउ। हमें उसे ढूंढना होगा हमारे तरीके से, हमारा कोई तरीका नहीं है जाने। ओके, सो सारा जो है जिस जो किरदार मैं प्ले कर रही हूँ उसका नाम सारा है, और सारा एक फैमिली लॉयर है, लेकिन उसने अपनी करियर को एक बिल्कुल साइड बॉक्स में, छोटे से बॉक्स में रख दिया है, बिकॉज उससे जो एक्सपेक्टेशंस हैं या जिस बैकग्राउंड से वो आती है, उसको एक परफेक्ट बीवी बनना है, एक परफेक्ट हाउसवाइफ बनना है, एक परफेक्ट माँ बनना है, तो वो उस टेंजेंट में फिलहाल फंसी हुई है।
اور آئی تھنک اگر سارا کے ساتھ یہ انسیڈنٹ نہ ہوا ہوتا جہاں وہ اپنے ہسبینڈ کو پکڑتی انفیڈیلیٹی کے کیسز میں, تو شاید وہ ساری عمر اپنی یوں ہی نکال دیتی. سو ان دس ہول سیناریو آئی فیلٹ دیٹ جو ایک ڈری ہوئی عورت ہے, جو ایک کمزور عورت ہے, اس کا انیشل دکھایا ہے کہ ایک کمزور عورت کیسی ہوتی ہے, اور جب اس کے ساتھ کچھ غلط ہوتا ہے تو دو طریقے ہوتے ہیں اس چیز کو ہینڈل کرنے کے لیے. تو ہم نے چڑیلز میں ایک جو طریقہ اپنایا ہے, ایک طریقہ ہوتا ہے خاموش رہ کے اپنی زندگی گزارنا جو ہم نارملی سوسائٹی میں دیکھتے ہیں, لیکن چڑیلز میں آپ یہ دیکھیں گے کہ ان عورتوں کو جب ان کی بس ہو جاتی ہے تو پھر وہ کیا کرتی ہیں. ایک باکسر, جب میں نے ہاتھوں میں گلوز پہنے ہوتے ہیں نا, سمجھتا ہے جیسے میری جان میں جان آ گئی ہو. میرا کیریکٹر ایک لوئر مڈل کلاس بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتی ہے, اور اس کے اندر بہت زیادہ فزیکل برول ہے, اور اس کے اندر بہت زیادہ آگ ہے کچھ کرنے کی. اسے باکسنگ کرنے کا بہت شوق ہے, لیکن اس کے ابو ایک ٹائرنٹ ہیں, اس کی فیملی اس کو سپورٹ نہیں کرتی, اس کی اماں بھی اسے سپورٹ نہیں کرتی, اس کا بھائی اسے بلیک میل کرتا ہے, اور وہ لیکن پھر بھی چھپ چھپ کے باکسنگ کرنے جاتی ہے. ایک دن وہ پھر پکڑی جاتی ہے, اور پھر ظاہر ہے اس کو بلاک کر دیا جاتا ہے. جب اس کو بطور بچاتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ کس طرح سے عورتیں عورتوں کا ساتھ دے سکتی ہیں, اور کس طرح سے انہیں جتنے بھی دنیا کے مسائل ہیں ان سے بچایا جا سکتا ہے اگر ساری عورتیں ایک ساتھ رہیں. ایک ویڈنگ پلانر, جگنو, the finances are not looking good. میرے کردار کا نام ہے جی جگنو چودھری. I have never played a character جس کا نام اتنا ٹھسے دار ہو اور مجھے بہت پسند ہو. تو آدھا کام تو اس کردار کے نام نے ہی کر دیا تھا جب میں نے اس کا نام پڑھا. تو جگنو چودھری ہے جو کہ ایک ہائی سوسائٹی امیر گھرانے سے تعلق رکھنے والی 30-35 سال کی عورت ہے, اور ایونٹس مینیجر ہے, اور ایونٹس بھی وہ اگین امیر امیر لوگوں کی شادیاں, امیر امیر لوگوں کے گھروں کے ایونٹس کرتی ہے. تو وہی اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے, وہی اس کا رہن سہن ہے, اور کہانی کے آغاز میں ہی اس کا بزنس کچھ ڈوبنے کی طرف ہی جا رہا ہے. چڑیلز میں ہم بتا رہے ہیں کہ کیا طریقوں سے آپ اپنے آپ کو اپلفٹ کر سکتے ہیں, اور اس کی سولوشن بھی دے رہے ہیں. میرا خیال ہے پرسنلی کہ کیونکہ میں بھی پچھلے 8 یا 9 سال سے کام کر رہی ہوں پاکستانی ٹیلی ویژن کے اندر, جو اگر تو مطلب کمزور عورت دکھائی ہوتی ہے تو اس کو اتنا زیادہ اللہ میاں کی گائے بنا کے دکھایا جاتا ہے کہ مطلب یہ خود اپنے لیے نہیں لڑے گی لیکن اللہ میاں اس کے لیے لڑیں گے, مطلب یہی وہی جو مطلب کائنات ہے وہی اس کو جسٹس پہنچائے گی. اور جو ہمیشہ اسٹرانگ عورتیں ہوتی ہیں, جو اسٹرانگ عورتیں دکھائی ہوتی ہیں ڈراموں کے اندر, جو ورکنگ ویمن ہوتی ہیں, کریئر اورینٹڈ ویمن ہوتی ہیں, ان کو ہمیشہ ڈیمنائز کیا جاتا ہے. ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ ایک بہت خراب عورت ہے, اس کا ہمیشہ جو آخرت ہوگی وہ مطلب بری ہی لکھی ہوئی ہے, اس کا اینڈ میں اس کے ساتھ بہت برا ہوگا. تو یہ آئیڈیا میرا خیال ہے یہ والا سیریز بالکل ڈسٹروائے کرے گا. ہمارے ڈراموں میں ایک بہت یہ لیزی وہ ہو گیا ایک کانسیپٹ کے آپ لیڈ کے اوپر ساری توجہ آپ کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد جو آس پاس میں لوگ ہیں وہ بس چائے ہی بنا رہے ہیں یا بستر بنا رہے ہیں یا جھاڑو دے رہے ہیں یا جو بھی کر رہے ہیں, اور ان کی کوئی مطلب ایز سچ اپنی کوئی شناخت نہیں ہے, کوئی وہ نہیں. تو اور اس طرح سے اگر آپ ہمارے کیریکٹرز کو دیکھیں گے تو ہمارے کیریکٹرز کو اگر آپ کسی ڈرامے میں لکھنا چاہیں گے, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس سیریز کے بعد اس کی بہت ساری نقلیں بنے, بھوتنیوں کے نام سے, وہ جو کالا جادو اس میں ہوگا کچھ ہوگا. لیکن یہ نا یہ اس طرح کی چیزیں ہمارے جو ڈرامے بنانے والے لوگ ہیں ان کو لگتا ہے کہ وہ ہضم ہی نہیں ہوں گی آڈینس کو, اگر وہ کارڈ بورڈ کی نہیں بنی ہوگی تو وہ ہضم نہیں ہوگی. ہم پہلے اس کو ہضم خود کریں گے پھر ہم ہضم کر کے دوسروں کو کھلائیں گے. تو اس میں ایسا نہیں ہے, اس میں وہ کہانی پوری ایک, اور ایک تو یہ کہ یہ اسکرین رائٹنگ ہے, دس از اسکرین رائٹنگ ایٹ اٹس بیسٹ, اٹس ناٹ یو نو ڈائجسٹ رائٹنگ ٹرن ٹو ٹیلی ویژن اسکرین. تو اس طرح سے, اور اس میں آپ کو کوئی نیگیٹو یا پازیٹیو عورت آپ کو بہت مشکل ہے کہ آپ وہ فیصلہ کر پائیں کہ یہ عورت کا اس کا رول نیگیٹو تھا یا پازیٹیو تھا. میرے خیال میں ہم سب کھل کے نیگیٹو ہیں اور کھل کے پازیٹیو ہیں. یا
جہاں تک ڈائریکٹر کی بات ہے, دی ڈفرنس جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی ڈائریکٹرز کیسے ہوتے ہیں اور یہاں پہ عاصم کیسے تھے, تو آئی تھنک کہ عاصم کا ہوم ورک بہت زیادہ اچھا ہوا ہوا تھا اور انہوں نے کیریکٹرائزیشن جو ہے وہ بہت پریسائز دھاگوں سے نٹ کی بھی ہے, تو ہی واز ویری ویل اویئر آف آل دا ڈیٹیلز آف ایچ کیریکٹر. نارملی اگر میں ڈرامے میں کہتی ہوں کہ آج میرا موڈ یہ ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحب, آج ہم اس میں یہ ایڈ کر دیں, تو وہ کہتے ہیں ہاں ایڈ کر دیں, کیونکہ ادھر فلیکسیبلٹی ہوتی ہے. بٹ آئی تھنک عاصم نے جس طرح ایک ایک کیریکٹر کو سانچا ہے اور اس کے تھریڈز کو بنا ہے, وہ بہت ہی پریسائز تھے. تو ہمیں کہیں ایٹ لیسٹ مجھے سیٹ پہ کبھی ایسے نہیں لگا کہ او ہم اس کو ایسے کر لیتے کیونکہ یہ سینس نہیں میک کر رہا. بٹ یو نو جب بھی عاصم کچھ لکھتا تھا آتا تھا وہ ہمارے پاس, وہ بالکل پرفیکٹ ہوتا تھا. دو ڈھائی مہینے ٹریننگ کرنی پڑی تھی خالی کیریکٹرز کے لیے. اپارٹ فرام دیٹ آئی ہیڈ ٹو لرن ہاؤ ٹو باکس. تو مطلب جسٹ دا فیکٹ کہ ہمیں اتنی ساری ریہرسلز اور اتنی ساری آپس میں ٹیم ریہرسلز اور ٹریننگ کرنی پڑی تھی, خالی یہی اتنا ساری جو پریپریشن ہے, اونلی جسٹ دیٹ سیٹس اس اپارٹ فرام آل دا ڈراماز دیٹ آئی مائٹ ہیو ڈن اور any of the other actors might have done. میں نے کیونکہ 15-18 سال ٹیلیویژن اور فلم اور تھیٹر کیا ہے, تو عاصم کو میری ایکٹنگ بالکل نہیں پسند آتی تھی. اور شروع میں جیسے مہربانو کہہ رہی ہے کہ ہمیں ان لرن کرنی پڑی کافی چیزیں, تو آئی تھنک کہ میرے ساتھ بھی یہی ہوتا تھا کہ کئی دفعہ میں اپنی وہی ڈرامے والی اموشنل ایکٹنگ یا بہت زیادہ ایکسپریشن یا بہت یو نو وہ ایک بہت اوورٹلی کہ بس نظر آ جائے کسی طرح یہ اموشن, تو عاصم بالکل اس کو کراس کر دیتے تھے اور کہتے تھے مجھے بالکل بس تم کھڑی ہو اور نارمل لائن بولو. تو میں کہتی تھی اچھا میں زور دوں کسی ورڈ پہ, نہیں زور نہیں دینا. میں کہتی تھی میں بریک دوں کسی لائن میں, کہتے تھے نہیں بریک نہیں دینا. میں کہوں میں آئی برو کا ایکسپریشن دے دوں, نہیں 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 یہ بھی نہیں دینا. تو عاصم نے مجھے ایک بار پھر ری برتھ آف این ایکٹر, میری ایز این ایکٹر کو میں دوبارہ سے ایکٹنگ کو سمجھ رہی ہوں اور میں نے دوبارہ سے ایکٹنگ کرنا سیکھی ہے, بیکاز میں کبھی زندگی میں میں نے بس کھڑے ہو کے اپنی لائنیں نہیں بولی, لیکن اس کا جو امپیکٹ مجھے نظر آیا وہ مجھے سب جڑنے کے بعد میں نے دیکھا اور مجھے سمجھ آئی کہ عاصم کیوں یہ چاہ رہا تھا. تو میں نے تو پی ایچ ڈی دوبارہ سے ایڈمیشن لے لیا ہے ایکٹنگ میں, باقیوں کا پتہ نہیں. نہیں نہیں ساروں کے ساتھ یہی ہوا ہے, ساروں کے ساتھ یہی ہوا. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کیونکہ ہم تو تھوڑے سے پول میں کام کرتے ہیں نا, تو ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہاں ہم بڑے عظیم اداکار ہیں, لوگ ہماری تعریف کرتے ہیں, ان کو ہمارے جذبات بہت پسند آتے ہیں, تو وہ ہمیں ٹھیک کر دیتے تھے. عاصم وہ کہتے تھے نہیں تم نہ ہی کرو تو بہتر ہے. تو ایک بار میرا سر پھٹ گیا تھا, ایک بار میرا سر پھٹ گیا تھا کیونکہ میں میرا ایک فائٹ سیکوینس تھا, تو مجھے ایک لڑکے کے ساتھ لڑنا تھا, تو مجھے اس نے اتنی زور سے مکہ مارا کہ میرا سر ایک لوہے کی کرسی کے ساتھ جا کے لگا اور میرا سر پھٹ گیا. میرے سر پہ بینڈیج ہوئی ہوئی تھی, لیکن پھر بھی میں نے اس پھٹے ہوئے سر کے ساتھ شوٹ کیا. I mean, it's not a funny story. It's just Bano, I have to say, Bano was amazing. آپ اسے دیکھ کے پاگل ہو جائیں گے. جو آپ کو بالکل آپ کو پتا ہی نہیں چلے گا کہ بانو نے زندگی میں کبھی باکسنگ کی بھی ہوگی یا نہیں, آپ کو بالکل یہ ڈفرینس نہیں پتا چلے گا. بانو آتی تھی اور اس کی ویسی چٹیاں بنی ہوئی ہوتی تھی جیسے باکسنگ گرلس کی بنی ہوتی ہے, اور ہم سب دور ہٹ جاتے تھے کہ یہ آ گئی ہے فائٹر ہماری, اور بڑا امیزنگ کام کیا ہے بھائی بانو. Nimra, that thing you were saying, you know those signs that you were seeing or those hints that you were seeing? Oh yeah. That was interesting. ہمارے نا ہمارے سیٹ پہ یہ بہت ہوتا تھا کہ لوگوں کو چوٹیں بہت لگتی تھیں, اور کبھی کوئی زخمی ہو گیا, کوئی کبھی کوئی گر گیا, مطلب ابھی تک لوگ وہ انجری سسٹین. اس میں نا پھر کبھی کبھی جب ہم بہت تھکے ہوئے ہوتے تھے اور جب ہم بالکل خوار ہو چکے ہوتے تھے پوری پوری رات شوٹ کر کے, تو ہم اس طرح کے خیالات آتے تھے کہ کہیں اس کا نام چڑیلز ہے تو کہیں اس لیے تو نہیں ہو رہا ہمارے ساتھ یہ, اور واقعی کہیں یہ ہانٹڈ تو نہیں ہے لوکیشن, اور کہیں اس طرح تو نہیں ہے. تو میں بھی ایک سین شوٹ کر رہی تھی, ایکچولی ایک
سڑک پہ چلنے کا سین تھا اور اس میں میں بار بار جو ہے مجھے وہ بار بار ٹیک کرنے پڑے تھے ٹریفک کے تھرو میں واک کر کے جا رہی تھی. تو اس میں نا جب بھی میں جہاں کر رکتی تھی تو وہاں پر ایک پتھر تھا اور اس پہ ایک نام لکھا ہوا تھا, اور بعد میں وہ ہم نے دیکھا کہ جو نام لکھا ہوا تھا وہ اس کیریکٹر بتول کے کیریکٹر کا کے ہسبینڈ کا نام تھا جو Are you serious? Yes, yes, and we didn't choose to do it like this. It just happened. Yeah. Wow. اسی طرح ایک اور سین میں میں جب قبرستان میں چل رہی ہوں, ایک قبرستان میں میں چل رہی ہوں اور وہی ایک آپ ایک ہوتا ہے نا آپ جب شوٹ کر رہے ہوتے ہیں ایک آپ کی میجرڈ واک ہوتی ہے کہ آپ نے یہاں سے لے کے یہاں تک چلنا ہے, تو رینڈملی آپ کوئی اسپاٹ چوز کرتے ہیں کہ یہاں پر آ کے میں رکوں. تو وہاں پہ جب میں رکی آ کے تو اس میں میرے ریئل لائف ہسبینڈ کے نام کی قبر پہ آ کے رکی میں. Oh my God. It was honey, it was like what it said. Yeah, it said on that thing. So wo bada peaky tha wo ki meri sari walk were ending to dead husbands or something, right? Every chudai has a dead husband somewhere. Yeah, in the closet somewhere. Is khitte ka sabse bada OTT platform Z5, مطلب 191 ملکوں میں اس شو کے ساتھ ہماری تو محنت وہیں وصول ہو گئی کہ ان کو ہمارا کام جو کہ انہوں نے یو نو آؤٹ آف گڈ فیتھ آؤٹ آف انٹرسٹ ان کولیبریشن ہمارے ملک کے ساتھ انیشیٹ کیے کچھ پروجیکٹس, اور ان میں سے ہمارے پروجیکٹ کے ساتھ وہ لیڈ کر رہے ہیں. اتنا محنت ہونے کے بعد اور اس سب کے بعد تو بات ہمارے کام میں تو بڑی سادی سی ہے اور وہ آ کر ٹھہرتی ہے پیپل پبلک. تو پبلک تک پہنچ تو جائے گا اور آئی تھنک ہمارے اس کے اوپر زیادہ سٹریس ہے پروجیکٹ پہ کیونکہ اس پہ اتنا دھیان دیا جا رہا ہے کہ وہ پہنچ تو جائے گا. اب وہ آگے لوگ ریسیو کرتے کیسے ہیں یہ تو کسی چیز کے بارے میں آپ پہلے سے نہیں کہہ سکتے. میرا خیال ہے کہ ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ جان بوجھ کے آپ چیزیں کسی چیز میں ڈالتے ہیں کہانی میں جن سے ایک آپ کی شوق ویلیو بڑھتی ہے کسی چیز کی, یا لوگ وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں اور اس کا ذکر ہوتا ہے. تو اس میں ریالٹی کو آئی تھنک دکھایا گیا ہے, لیکن اس میں بہت انٹرسٹنگ کیونکہ کیریکٹرز ہیں ان کے بیک گراؤنڈ بہت انٹرسٹنگ ہے, تو اس طرح سے ان کی لینگویج بھی بہت انٹرسٹنگ ہے. تو اس میں بیڈ لینگویج جو ہے اگر یوز ہوئی ہے یا اس میں کچھ ایکسپریشنز ایسے ہیں جو شاید آپ کو لگیں کہ یہ ٹیلی ویژن پہ اور وہ بھی ایک عورت کے منہ سے یہ اچھے نہیں لگ رہے, تو یہ ایک طرح کی ان کی ایک ڈپکشن ہے آف اے سرٹن کائنڈ آف کیریکٹر. اینڈ آئی تھنک دیٹ واز ویری امپورٹنٹ ٹو شو اٹ ان دیٹ وے. آئی تھنک اس میں کوئی وہ ایکسٹرا اوپر سے نہیں ڈالا گیا تاکہ وہ شوق, اگر آپ آسم کو جانتے ہو تو وہ چاہتے ہیں کہ کسی ایک چیز پہ توجہ نہ آئے, مطلب کوئی چیز کسی چیز میں سے نکل کے ایک اسٹک آؤٹ نہ کرے. تو وہ بھی یہی چاہیں گے کہ یہ جب آپ ٹریلر دیکھیں یا آپ سیریز دیکھیں تو میرا خیال ہے میں ان کی طرف سے یہ کہہ سکتی ہوں کہ وہ بھی یہ چاہیں گے کہ آپ صرف اس چیز کو نہ یاد رکھیں کہ یہ اس میں اس نے گالی دی یا کیا, وہ ایک پوری کہانی کا حصہ, اس پوری کہانی کو یاد رکھیں, اس کو دیکھیں.